औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन गिरामी, मैं आज आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है जुपिटर का घर तब्दील करना 13 माह के लिए। 13 माह के लिए वो बुर्ज जोज़ा में आ गया है। तो 12 बुर्जों पर जो अच्छे बुरे असरात पड़ेंगे उनकी तफसील मैं आपको बयान करूँगा। 99% लोगों को फ़ायदा ही होगा। कितने? 13 माह। और कहाँ होगा फ़ायदा? ये नहीं कि पूरा आले नाल फ़ायदा होगा, नहीं। ज़ैचे के जिस खाने में ये रहेगा वहाँ ये फ़ायदा देगा। और कितना देगा? 13 माह। चलते हैं सबसे पहले हम बुर्ज हम्मल। बुर्ज हम्मल के खाना नंबर 3 में रहेगा। तो खाना नंबर 3 होता है ससुराली रिश्तेदार, अजीज़ रिश्तेदार, अंदरून मुल्क सियासी, इक़्तिसादी मुआशी सफ़र, और इसके अलावा हादसा, और इसके अलावा इब्तदाई तालीम। तो ये आपकी जो है ना हमल बुर्ज वालों के कम्युनिकेशन स्किल में इजाफा होगा। वो लोग जो नाराज़ हो गए हैं उनको मनाने का ये बेहतरीन वक्त है। जॉब भी मिल सकती है, सफ़रों में इनको कामयाबी मिलेगी। अब आप अपनी बात लोगों तक अच्छे तरीके से पहुंचा सकते हैं। हादसात से भी अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। चलते हैं बुर्ज सौर की तरफ कि बुर्ज सौर को खाना नंबर 2 पर लगेगा। तो ये ज़राए आमदनी का खाना होता है। तो ज़राए आमदनी में मसलन आपके दुकान, भट्ठा, भाना, मिल, फैक्ट्री और बागात, खेत, ये वगैरह आपको बहुत अच्छे ज़राए आमदनी के ज़रिए पैदा करेंगे और आपको इजाफी आमदनी देंगे। माली मसाइल आपके हल होंगे। दोस्तों में, बहन भाइयों में बढ़िया आपको माली इमदाद मिलेगी। अपने मामलात को बहुत आगे लेकर आप जा सकते हैं। माली हालात बहुत मजबूत होंगे। नए तरीक़ों से कई एक कारोबारों से आपको माली फ़वाइद मिलते नज़र आते हैं, जिससे आप माली तौर पर बहुत मजबूत हो जाएंगे। चलते हैं बुर्ज जोज़ा की तरफ। बुर्ज जोज़ा के खाना नंबर 1 पर शख्सियत और हैसियत पर लगने से बुर्ज जोज़ा की शख्सियत और हैसियत 13 माह के लिए ज़बरदस्त रहेगी। इनकी शख्सियत की मेकान की कशिश से लोग मुतासिर हुए बगैर ना रह सकेंगे। जोज़ा को सबसे ज़्यादा फ़ायदा अपने ताल्लुकात से, अपने रिलेशन से मिलेगा। ख़ास तौर पर शादी से, शरीक हयात से काफ़ी इमदाद मिलेगी। शख्सियत को खूब उजागर कर सकेंगे। इनकी शख्सियत का जादू सर चढ़ बोलेगा। मीडिया, कम्युनिकेशन, इंतज़ामी कामों में आप ताकतवर बन जाएंगे। अब आप अपने आप को मनवाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ेंगे और आपको कैरियर रोज़गार के मौके भी मिलते नज़र आते हैं। चलते हैं सरतान बुर्ज की तरफ। सरतान बुर्ज के खाना नंबर 12 पर लगने से 12 नंबर खाना जो किसी के बैरून मुल्क क़याम का खाना होता है, एमिग्रेशन का खाना होता है, खुफिया दुश्मनों का खाना होता है, साजिशों का खाना होता है, और अखराजात का खाना होता है, सहर जादू का खाना होता है। तो बुर्ज सरतान वालों को इन चीज़ों से निजात मिलेगी और नए आइडियाज़ आएंगे, तरक्की के रास्ते खुलेंगे। प्राइवेट सेक्टर से ये काफ़ी फ़वाइद मिल सकते हैं इनको। बैरून मुल्क से भी काफ़ी मफादात इनको मिल सकते हैं और बैरून मुल्क इनको कारोबार है या जो भी चीज़ है, इमिग्रेशन के मसाइल हल होते हैं। लेकिन ख़बरदार, हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई शोर शराबा ना करना। अगर किया तो फिर आपको कोई बचा नहीं सकेगा। जो इसके बाद आपके बाकी तमाम इमिग्रेशन के मसाइल, अखराजात, ये वगैरह, दुश्मनों की साजिशें, दुश्मनों की चालबाजियों से आप बचते नज़र आते हैं। वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेंगे, हार जाएंगे आपसे। सरतान बुर्ज के खाना नंबर 12 पर लगने से इनको अपना जो है ना सरतान के बाद अब असद बुर्ज के खाना नंबर 11 पर लगेगा। तो इसके दोस्त व अहबाब इनका साथ देंगे। इनको कारोबारी फ़वाइद मिलते नज़र आते हैं और इनकी ख्वाहिशात दिल जो दम तोड़ चुकी थी, अब वो ख्वाहिशात दिल पूरी होती नज़र आती हैं असद बुर्ज की। असद बुर्ज को गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर से काफ़ी फ़वाइद मिलेंगे। अगर वालिद साहब जिंदा हैं तो इनको भी काफ़ी आप फ़ायदा उनसे हासिल कर सकेंगे। अगर आपको तरक्की, कामयाबी का हदफ आपने तय किया हुआ था, वो हदफ आप तय कर लेंगे। वो आपके ख्वाहिशात की तकमील पूरी होगी। आपके बहन भाई भी आपका साथ देते नज़र आते हैं और तरक्की ही तरक्की असद बुर्ज को मिलती नज़र आती है। बुर्ज सुंबला के खाना नंबर 10 पर लगेगा। किसी के ज़ैचे का खाना नंबर 10 कारोबार, इज़्ज़त, शान और मार्केट वैल्यू का होता है। तो सुंबला बुर्ज वाले का कारोबार बहुत अच्छा रहेगा। बैरून मुल्क से काफ़ी मफाद मिलेंगे।
اور ان کو امیگریشن کے مسائل بھی ان کے حل ہوں گے، کاروباری شراکت داری کے مواقع ملیں گے اور نئے کام کاروبار کرنے کا بھی موقع ملے گا، جاری کاروبار میں سرمایہ لگانے کا موقع ملے گا۔ اور اس کے علاوہ کافی مفاد اور منافع ان کو کاروباری ملتے نظر آتے ہیں۔ اس وقت سے اگر انہوں نے فائدہ نہ اٹھایا تو پھر ایسے سمجھ لو کہ سنبلہ برج والے بیکار ہیں، انہوں نے کوئی وقت اپنا ضائع کریں گے۔ میزان برج والے کہ خانہ نمبر 9 پر لگنے سے ان کے حج، زیارات، مقامات مقدسہ پر جانے کا ان کو موقع ملے گا، اور جو ہے نا ان کے جو ہے نا قانونی پیچیدہ مسائل حل ہوں گے اور ان کو قانونی مشورے ملیں گے، دوست و احباب سے تعلقات درست ہوں گے، قسمت کا بھرپور ساتھ ملے گا اور حج، زیارات، تفریح مقامات پر جانے کا موقع ملے گا۔ برج عقرب کے خانہ نمبر 8 پر لگنے سے کسی کا خانہ نمبر 8 ریچے کا زندگی، موت، انشورنس کلیم، مقدمات، اخراجات، قرض، لین دین، ڈوبی رقم ہوتا ہے، تو یہاں ان کو بہت فائدہ ملتا نظر آتا ہے اور ان کے کیس، مقدمات، وراثت کے معاملات بھی ان کے حق میں ہوتے نظر آتے ہیں۔ ان کو ہدایت ہے کہ کسی سے جھگڑا نہ کریں، 28 جون تک یہ احتیاط کریں۔ خواتین عقرب کو تو بہت زیادہ فائدہ ملنے والا ہے۔ قوس برج کے خانہ نمبر 7 پر لگے گا کہ کسی کے ذاچے کا خانہ نمبر 7 ہوتا ہے میاں بیوی، شادی، سماجی تقریبات، شراکت داری کے کاروبار، تو اس میں برج قوس والوں کو بہت زیادہ فائدہ ملتا نظر آتا ہے۔ وہ قوس برج والے جن کی شادیاں کسی بندش کی وجہ سے بند تھی، اب ان کی شادیاں ہوتی نظر آتی ہیں، سماجی تعلقات درست ہوتے نظر آتے ہیں، من پسند شادیاں ہوں گی، اور جو جن کی شادیاں رکی ہوئی تھی وہ بھی ہوں گی، جو دوسری شادی والے ہیں وہ بھی کامیاب نظر آتے ہیں۔ شراکتی کاروبار دوستوں کے درمیان بھی آپ کا تعلق، واسطہ بڑھے گا، جس سے آپ کو کاروباری فائدے ملتے نظر آتے ہیں۔ آپ کو ترقی ہی ترقی ملنے والی ہے قوس برج والوں کو۔ اور اس کے بعد جو ہے نا برج جدی برج کے خانہ نمبر 6 پر لگے گا۔ 6 نمبر جو نا کوئی زیادہ اچھا نہیں ہوتا، تو دشمن ناک میں دم کر دیں گے، لیکن آپ اپنے دشمنوں کو ہرانے دبانے میں کامیاب رہیں گے۔ آپ اپنی صحت پر مکمل توجہ دیں، عدم توجہ کی وجہ سے آپ بیمار بھی ہو سکتے ہیں۔ جاب کے نئے مواقع ملیں گے، بہن بھائیوں سے تعلقات درست ہوں گے، اور بہت سے، اور یہ نہیں بہن بھائی سے درست، لیکن سب سے نہیں، کچھ سے اختلاف بھی آپ کا رہے گا۔ تو اگلے برج کی طرف چلتے ہیں، دلو کی طرف۔ دلو برج والوں کے خانہ نمبر 5 پر لگے گا، تو ان کے خانہ نمبر 5 اولاد کا خانہ ہوتا ہے، قسمت کا خانہ ہوتا ہے، پرائز بونڈ لاٹری کا خانہ ہوتا ہے، منگنی شادی اور محبت کا خانہ ہوتا ہے۔ تو برج 13 ماہ کے لیے برج دلو والوں کو محبت سے سکون ملے گا، اولاد کی خوشخبریاں ملیں گی، جوان اولاد کے جاب، کام کاروبار ہوتے نظر آتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو اپنا بے اولاد کو اولاد ملے گی اور اولاد کے مسائل آپ کے حل ہوتے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ پرائز بونڈ، لاٹری، سٹھا، جوا اندازہ کے کاموں میں آپ حصہ لے سکتے ہیں۔ دلو برج والوں کی کوئی ڈوبی ہوئی رقم ان کو مل سکتی ہے، اور اس کے علاوہ ان کو جو ہے نا مثلا تعلیم و ہنر سے بھی فائدہ ہوگا، قانونی مشورہ جات بھی ان کو ملتے نظر آتے ہیں۔ اب آتے ہیں آخری برج حوت برج کے خانہ نمبر 4 پر لگے گا، تو خاندان، جائیداد، سواری، زراعت، مکان، پلاٹ، جائیداد کے معاملات درست ہوتے نظر آتے ہیں۔ خاندانی انتشار ختم ہوگا، ان میں اتفاق، محبت پیدا ہوگی اور خاندان میں اتفاق آئے گا، اور آپ جو ہے نا عزت، وقار میں، شان میں اضافہ ہوگا، انتظامی تبدیلیاں آپ کرتے نظر آتے ہیں۔ آپ جو ہے نا ایسے سمجھ لیں کہ یہ آپ کے لیے بہت اچھا وقت ہے۔ اگر میاں بیوی ناراض ہیں تو وہ راضی ہوں گے، اگر خاندان میں کوئی انتشار ہے تو وہ بھی درست ہوگا۔ آپ نئی سواری خریدتے نظر آتے ہیں، آپ کا اپنا مکان آپ کو ملتا نظر آتا ہے، نئی جائیداد، سواری، مکان، پلاٹ، زراعت، جو بھی آپ جائیداد کے متعلق کام کاروبار کرنا چاہیں آپ کو ہوتا نظر آتا ہے۔ اگر آپ کوئی مکان لینا چاہتے ہیں، نیا مکان بنانا چاہتے ہیں، مکان میں شفٹ ہونا چاہتے ہیں، کرایہ کے مکان سے اپنا گھر لینا چاہتے ہیں، یقین کرو یہ بہت اچھا وقت ہے اور بڑا لانگ ٹائم ہے، 13 مہینے آپ یہ لے سکتے ہیں۔ اب چلتے ہیں کہ اس کا اوپائے کیا کریں، کہ اس کو اور بھی مزید اچھا کیا کریں، یعنی ایکسٹرا فائدے کیسے لیں۔ ایکسٹرا فائدے لینے کے لیے، یہ تو ویسے نیچرلی ہے، ایکسٹرا فائدے لینے کے لیے کیا کرنا چاہیے کہ جمعرات والے دن، جیسے آج جمعرات ہیں، یا رزاق کو 308 بار پڑھنا، اور ان اللہ علی کل شیء قدیر 901 بار پڑھنا، یا نہ پڑھ سکو اتنا تو 10 بار پڑھنا یا 1 بار پڑھنا، اور صدقہ پیلے رنگ کی چیز کرتے رہنا ہر جمعرات۔ یقین کرو اتنے فائدے اٹھاؤ گے، اتنے فائدے اٹھائے گے آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور شاہ امداد کو دعا دینے پر نہ مجبور ہو جائے تو پھر کہنا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔